سامنا کریں گے فاد میاں چنو پہلا بال جی ہیوی کو پہلا بال چاپل کیا آؤٹ کر دیا ہے پہلی ہی بال پہ فاد میاں چنو کو پہلی ہی بال پہ بال کر دیا ہے استاد ظہیر کالیا نے فاد میاں چنو احسن چٹا جی سامنا کریں گے قادر کشمیری کا اچھی شاٹ احسن چٹا کے بلے سے یقیناً بال چلا گیا باؤنڈری لائن کے باہر اسٹیڈیم قادر کشمیری بولنگ کے نشان پہ موجود تھے اے کے 47 بولر سامنا کریں گے مزمل کا موقع اچھی شاٹ پہلا بڑا دھچکا پہلا بڑا نقصان پہلی ہی بال پہ یقیناً مزمل کا موقع واپس جاتے ہوئے زیادہ نہیں کر پائے اس میچ میں احسن چٹا جی سامنا کریں گے قادر کشمیری کا اچھی شاٹ احسن چٹا کے بلے سے یقیناً بال چلا گیا باؤنڈری لائن کے باہر اسٹیڈیم سے باہر بال کو پھینک دیا ہے احسن چٹا نے بال کو پہنچایا باؤنڈری لائن کے باہر یہ شاٹ چیک کریں جی الاباس کرکٹ کلب بھرپر کی نمائندگی کرتے ہوئے اگلا بال اس مرتبہ باہری کنارہ لگا یقیناً آؤٹ ہو جائیں گے احسن چٹا بھی آؤٹ ہو جائیں گے دوسرا بڑا دھچکا دوسری بڑی کامیابی دلوا دی ہے قادر کشمیری نے احسن چٹا تلگنگ کی ڈسٹرکٹ تلگنگ کی تاریخ کا سب سے بڑا ایونٹ شائقین کرکٹ کی تعداد آج دوسرے دن بھی آپ دیکھ سکتے ہیں بہترین کرکٹ سٹیڈیم چاروں اطراف آپ باؤنڈری لائن پہ شائقین کرکٹ کا ایک جمع غفیر جو اپنے فیوریٹ کھلاڑیوں کو ٹیپ بال کے ٹاپ رینکنگ کے کھلاڑیوں کو تلگنگ کی سرزمین پہ دیکھنے کے لیے موجود ایک بہترین سٹیڈیم شہر کے بیچوں بیچ ہائی اسکول میں یہ بڑا میلہ سجا دیا گیا ہے شفیع جی بولنگ کے نشان پہ موجود سامنا کریں گے زیوی بٹ پہلی بال پہ پانچ رن آ چکے ہیں اگلا بال اس مرتبہ اچھی شاٹ بہترین شاٹ ماری ہے جی آیا جی گبر آیا گبر بال کو پھینکا باؤنڈری لائن سے باہر چھ سکور کا ہوا اضافہ یہ شاٹ شاکین کرکٹ چیک کریں جی گبر آف ٹیپ بال زیوی بٹ فرام گجرانوالا چھوٹا فانا جی قادر کشمیری کا کریں گے سامنا اٹھا کے ماری ہے یقیناً بال آسمان سے باتیں کرنے کے بعد چھ سکور کا ہو جائے گا اضافہ پہلا چھکا چھوٹا فانا کے بلے سے بال کو پہنچایا باؤنڈری لائن کے باہر یہ شاٹ چیک کریں جی جتنی پیس تھی اتنا ہی اونچا کا مارا ہے چھوٹا فانا نے اگلا بال قادر کشمیری ایک مرتبہ پھر بولنگ کے نشان پہ موجود اس مرتبہ بھی اٹھا کے ماری ہے فیلڈر نیچے تعینات کیچ پکڑا جائے گا کیچ پکڑا جائے گا یقیناً چھوٹا فانا بھی واپ قادر کشمیری بولنگ کے نشان پہ موجود نئے آنے والے بلے باز کاشف لیفٹی فرام گجرانوالا اچھی شاٹ کاشف لیفٹی کے بلے سے پہلی ہی بال پہ ایک بلند و بالا چھکا یقیناً استقبال کیا قادر کشمیری کا قادر کشمیری ایک مرتبہ پھر بولنگ کے نشان پہ موجود سامنا کریں گے زیبی بٹ فل ٹاس بال کی ہے اسام علی سیالکوٹ کیچ پکڑا جائے گا آسان سا کیچ اسام علی سیالکوٹ کے لیے عبداللہ پیسر بولنگ کے نشان پہ موجود سامنا کریں گے کاشف لیفٹی اچھی شاٹ ماری ہے جی گھما کے بال چلا جائے گا باؤنڈری لائن کے باہر چھ سکور کا ہو جائے گا اضافہ کاشی لیفٹی بہترین بیٹنگ کا مظاہرہ یہ شاٹ چیک کریں کاشی لیفٹی سامنا کریں گے دانی کا فری ہٹ ہے دیکھنا ہوگا کتنا فائدہ اٹھاتے ہیں اس گفٹ سے جو دانی نے دیا ہے بہترین بال کمال کی بالنگ کمال کی بالنگ دانی نہیں سمجھ پائے کاشی اس بال کو 7000 کا یہ بال اگر یہ بال ڈاٹ کریں گے تو 7000 جائے گا ان کے ساتھ دانی گارڈ آئے بال کی اچھا بال بہترین گیند بازی کا مظاہرہ سکور رن کا کیا استعمال اور رن آؤٹ ہو جائیں گے یقیناً بہترین بالنگ کا مظاہرہ عدنان سلامی والے باز فہد میاں چنو بالکل بیٹنگ پہ موجود کسی طرف کے نہیں ہوتا آج ان کے ہمراہ دوسرے سلامی بلے باز اسام علی سیالکوٹ بولنگ پہ موجود استاد ظہیر کالیا ڈسٹرکٹ تلگنگ کی ٹیم کو 59 رن کا ٹارگٹ دیا ہے الاباس کرکٹ کلب بھرپر نے استاد ظہیر کالیا سامنا کریں گے فاد میاں چنو پہلا بال جی ہیوی کو
پہلا بال چپل کیا آؤٹ کر دیا ہے پہلے ہی بال پہ فہد میاں چنو کو پہلے ہی بال پہ بولڈ کر دیا ہے استاد ظہیر کالیا نے فہد میاں چنو زیادہ نہیں کر پائے پریشان نظر آتے ہوئے جشن مناتی ہوئے شاکین کرکٹ الاباس کرکٹ کلب بھرپر کے شاکین جشن مناتے ہوئے بڑا شکار کر لیا ہے بڑی مچھل ظہیر کالیا دو بالیں بہترین کر چکے ہیں استاد ظہیر کالیا اسام علی سیال کوٹ اچھا بال بہترین بال کا مظاہرہ بہترین بالنگ کا مظاہرہ استاد ظہیر کالیا بالنگ کے نشان پہ موجود آئی امپائر کو کراس کیا اچھی بال کیچ ہو جائے گا کیچ ہو جائے گا کیچ ہو جائے گا نہیں جی کیچز ون دا میچز کے نشان پہ موجود سات رن دیے ہیں پہلے اوور میں اب اسام علی سیال کوٹ سامنا کریں گے احمد کلفی کا پہلا بال بہترین بال زوردار اپیل کی ہے یقیناً بڑا دھچکا بڑا نقصان اسام علی سیال کوٹ واپس جاتے ہوئے بہترین کیچ پکڑا ہے جی یہی بال پہ بڑا شکار کیا اسام علی سیال کوٹ ہارون اب سامنا کریں گے احمد کلفی کا احمد کلفی آئے اچھا بال کیا اس مرتبہ بھی کیچ زوردار اپیل کی ہے دو بالوں پہ دو وکٹیں لے لی ہیں احمد کلفی نے احمد کلفی جی ایک مرتبہ پھر بولنگ کے نشان پہ موجود آئے اگین اچھی شاٹ اس مرتبہ بہترین شاٹ ماری ہے بال گئی باؤنڈری لائن کے باہر چھ سکور کا ہوا اضافہ یہ شاٹ چیک کریں جی یارکر لینتھ بال کو پوری طرح اٹھایا ندیم نے بال کو پہنچایا ندیم کریں گے سامنا پہلی چار بولیں بہترین کی ہیں صرف پانچ رن دیے ہیں استاد ظہیر کالیا نے اگلا بال اس مرتبہ اٹھا کے ماری ہے یقیناً بال چلا جائے گا باؤنڈری لائن کے باہر چھ سکور کا ہو جائے گا اضافہ استاد ظہیر کالیا کو پہلا چھکا مارا ہے ندیم نے یہ شاٹ چیک کریں جی کور کی جانب باہر کی جانب تھوڑا سا بال تھا دس بالیں ستائیس رن عمیر چار صدا گیند اچھا بال بیک سائڈ کی جانب فیلڈر ہیں کافی دور چار سکور مل جائیں گے چار سکور کا ہو جائے گا اضافہ سات بالیں پندرہ رن میچ بال قادر کشمیری اچھا بال بہترین بال گراؤنڈ شاٹ فیلڈر موجود رن آؤٹ ہو جائیں گے رن آؤٹ ہو جائیں گے یقینا رن آؤٹ ہو جائیں گے یقیناً رن آؤٹ ہو جائیں گے ندیم ضرورت نہیں تھی اس کی ضرورت نہیں تھی لیکن رن آؤٹ ہو جائیں گے ندیم نے چھکے تین بولیں تیرہ رن عقب کریں گے سامنا چھوٹا عمری بالکل بولنگ کے نشان پہ موجود تین بولیں تیرہ رن آئے بولر بہترین بال بہترین بال بہترین بال کی ہے دوسرے رن کے لیے تیزی کرنا ہوگی تیزی کرنا ہوگی بہترین رننگ دو بولیں دس رن سامنا کریں گے عقب لیفٹی دو بولیں دس رن چھوٹا عمری بہترین بال کی ہے اس مرتبہ بھی بلے سے بال نہیں لگا بال تیزی سے باؤنڈری کی جانب جاتے ہوئے فیلڈر پیچھے بھاگتے ہوئے بال کو پکڑ لیں گے دو رن بن گئے تیسرے رن کے لیے تیسرا رن رن آؤٹ ہو جائیں گے یقیناً چھوٹا عمری بہترین بولنگ کی ہے اس میچ میں قادر کشمیری کریں گے سامنا چھوٹا عمری آئے آخری بال ہے بہترین بال سات رن چاہیے تھے لیکن نہیں بن پائے یقیناً بھر پر کے یقیناً سپورٹر جشن مناتے ہوئے خوش ہوتے ہوئے چھوٹا عمری اس میچ کا ہیرو بہترین بولنگ کا مظاہرہ بہترین بولنگ کا مظاہرہ چھوٹا